दारुस्सलाम, हैदराबाद में असदुद्दीन ओवैसी की सदारत में AIMIM कारकुनान की मीटिंग। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन के मुअज़्ज़िज़ अरकान, सदर मोतमदीन, मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन के अरकान असम्बली, अरकान क़ानून साज़ कौंसिल, शरीक मोतमद व जॉइंट सेक्रेटरी मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन व अरकान बल्दिया, आज का ये इजलास जो बुलाया गया है उसकी अहम वजह यह है कि आप लोग जानते हैं कि 19 जुलाई के दिन दारुस्सलाम के इस ग्राउंड में ऑल इंडिया मुस्लिम पर्सनल लॉ बोर्ड की जानिब से जो हालिया दिनों में पार्लियामेंट में वक्फ अमेंडमेंट बिल 2025 जो अब क़ानून बन चुका है उसके ख़िलाफ़ ऑल इंडिया मुस्लिम पर्सनल लॉ बोर्ड की जानिब से एक कुल जमाती एहतजाजी जलसा इंशाअल्लाह ताला 19 अप्रैल के दिन शाम 7 बजे से 10 बजे तक ये जलसा मुनक़्क़द किया जाएगा। और इसमें इस जलसे की सदारत ऑल इंडिया मुस्लिम पर्सनल लॉ बोर्ड के सदर हज़रत मौलाना खालिद सैफुल्लाह रहमानी साहब दामद बरकातहू करेंगे। ये जलसा मुस्लिम पर्सनल लॉ बोर्ड का होगा, मजलिस के इस ग्राउंड में होगा, मगर मजलिस का जलसा नहीं होगा। और इस जलसे में कांग्रेस पार्टी को भी, BRS पार्टी को भी और YSRCP पार्टी के भी नुमाइंदों को इस जलसे में ऑल इंडिया मुस्लिम पर्सनल लॉ बोर्ड की तरफ से दावत दी गई है कि वो इसमें शिरकत करें, क्योंकि इन तमाम पार्टीज़ ने, सियासी पार्टियों ने लोकसभा और राज्यसभा में जब इस बिल को क़ानून बनाने की शक्ल दी जा रही थी, इन पार्टीज़ ने इस बिल के ख़िलाफ़ वोट दिया। और साथ ही साथ हमने ये भी कोशिश की है कि पार्लियामेंट की जो जॉइंट वर्किंग कमेटी में जो अरकान पार्लिमान जिनका ताल्लुक़ NDA की हुकूमत से नहीं था, उनको भी हमने यहाँ पर आने की दावत दी। बहुत से लोग उनका पहले से ही कहीं प्रोग्राम है, मगर जो भी इसमें शिरकत करेंगे उन्होंने मुझे बताया कि आज और कल में बता देंगे, तो उनको भी दावत दी गई है। मेरी आप तमाम से दरख्वास्त ये है, ख़ास तौर से अरकान असम्बली से और अरकान बल्दिया से, कि आप इस जलसे में अपने अपने वार्ड से, अपने सदर मोतमदीन से रब्ता करिए, सरगर्म मजलिस अरकान से रब्ता करिए और अपने असम्बली हल्क़े जात से आवाम को आप तरग़ीब दीजिए। उनको बताइए कि ऑल इंडिया मुस्लिम पर्सनल लॉ बोर्ड की जानिब से इस काले क़ानून के ख़िलाफ़ पर्सनल लॉ बोर्ड की जानिब से एक एहतजाजी जलसा दारुस्सलाम में 19 अप्रैल के दिन मुनक़्क़द किया जा रहा है। और यहाँ पर ख़वातीन के भी जलसे में हम शिरकत की उनको दावत दे रहे हैं। एक अलहदा हिस्सा यहाँ पर मुख्तसस किया गया है। ख़वातीन जब आएंगी तो ये ज़रूरी है कि हमारे अरकान बल्दिया और अरकान असम्बली आप अपने अपने वार्ड और अपने असम्बली हल्क़े में आज से ही जाकर, क्योंकि आज पीर है, आपके पास अभी 6 दिन का टाइम है और जुमा भी आपको मिलने वाला है। तो अगर हमारे अरकान असम्बली और अरकान बल्दिया अपने असम्बली हल्क़े में और असम्बली वार्ड के मसाजिद के तमाम ज़िम्मेदारों से मुलाक़ात करें आज असर की नमाज के बाद से, और वो लोग हर नमाज के बाद ये ऐलान करते जाएं कि इस जलसे में शिरकत करना है। और आप लोगों की ज़िम्मेदारी है कि आप अपने असम्बली हल्क़े से, अपने वार्ड से अवामुन्नास को इस जलसे में शिरकत कराने का इंतज़ाम भी आप करना।
یہ آپ کی ذمہ داری ہے، میں آپ کو دے رہا ہوں. صرف آ کر سامنے ٹھہر جانا اور ڈائس پہ بیٹھ جانا نہیں ہے. تو میری آپ سے ادباً گزارش ہے کہ یہ بڑا ہی ایک کریٹیکل مرحلہ ہے ہمارے ملک کی نہ صرف سیاست میں بلکہ ملک کی تاریخ میں. تو اس میں ہم تمام کو آگے بڑھ چڑھ کر حصہ لینا ہے. بلکہ میں تو تلنگانہ کے اضلاع کے مجلس کے ذمہ داروں سے بھی کہوں گا کہ اگر آپ کے پاس وقت ہے تو آپ آئیے، گاڑی کریے، گاڑی میں بیٹھیے اور اس جلسے میں شرکت کریے. بلکہ اپنے ساتھ اپنے تمام ذمہ داروں کو لے کر آئیے، کیونکہ آپ کی جماعت کے ہیڈ کوارٹر کے اوپر آل انڈیا مسلم پرسنل لاء بورڈ کا جلسہ ہونے جا رہا ہے. اور میں آپ کی اطلاع کے لیے بتا رہا ہوں کہ جب آل انڈیا مسلم پرسنل لاء بورڈ کا قیام عمل میں لایا جا رہا تھا تو اس جماعت کے مرحوم صدر سالار ملت آل انڈیا مسلم پرسنل لاء بورڈ کو جب قیام کیا جا رہا تھا، اس کے بنیادی اراکین میں سالار ملت شامل تھے. تو اور آل انڈیا مسلم پرسنل لاء بورڈ ہندوستان کے 18 کروڑ مسلمانوں کی ایک آواز ہے، وہ ہماری نمائندگی کرتی ہے. گو سیاسی پارٹی نہیں ہے آل انڈیا مسلم پرسنل لاء بورڈ، مگر ایک ایسا پلیٹ فارم ہے جہاں پر مسلمانوں کے ہر مسلک، مکتب اور فرقے کے لوگ اس کے رکن ہیں. اور صدر صاحب کا تعلق سرزمین حیدرآباد سے ہے، تو ہماری اور حیدرآباد کی عوام کی ذمہ داری ہے کہ وہ اس جلسے کو کامیاب کریں. اور ساتھ ہی ساتھ میں آپ سے یہ بھی کہنا چاہوں گا، حیدرآباد کی عوام سے اپیل کرنا چاہوں گا کہ وہ اپنے گھروں سے نکلیں اور اس احتجاج کو کامیاب کریں. چاہے نوجوان ہوں، چاہے خواتین ہوں، چاہے ہمارے ضعیف حضرات ہوں، تکلیف ضرور ہوگی، مگر یہ ظلم کیا جا رہا ہے. اس کالے قانون کے خلاف ہم کو اور آپ کو آواز اٹھانا ضروری ہے. میں ہمارے مجلس اتحاد المسلمین کے ان تمام اراکین اور صدر معتمدین سے بھی اپیل کروں گا جو اس اسمبلی حلقہ جات سے ان کا تعلق ہے جہاں پہ ہمارے کوئی رکن بلدیہ بھی اگر نہیں ہے، مگر ان کی بھی ذمہ داری ہے کہ وہ اپنے اپنے بوتھ کے جہاں پر عوام رہتی ہے اور جہاں پر وہ رہتے ہیں وہ تمام لوگوں کو اس سے باخبر کریں. مساجد کمیٹی کے ذمہ داروں سے ان سے ملاقات کریں، ان سے اپیل کریں کہ وہ بھی آئیں اور وہاں کی عوام کو بھی آپ دارالسلام کا رخ کرائیں تاکہ ہم اپنا احتجاج درج کروا سکیں. اور میرے عزیز دوستوں اور بزرگوں، یہ کالا قانون ہے. اس کالے قانون کی وجہ سے ایک تو ناانصافی کی جا رہی ہے، دوسرا پورا منصوبہ بند طریقے سے یہ جو قانون بنایا گیا ہے اس کے ذریعے سے مساجد کو چھینا جائے گا، درگاہ اور خانقاہوں کو چھینا جائے گا، امام باڑوں کو چھینا جائے گا، قبرستانوں کو ختم کیا جائے گا. مجھے افسوس ہوتا ہے اس بات کا، میں ایک بحیثیت خادم کے آپ سے شکایت کر رہا ہوں، عوام سے شکایت کر رہا ہوں. سب سے پہلا جلسہ اس وقت بل تھا، محبوب نگر میں ہوا تھا، جس میں صدر آل انڈیا مسلم پرسنل لاء بورڈ بھی شرکت کیے تھے. مجلس کے ہر جلسے سے، ہر ٹی وی انٹرویو سے مجلس یہ پکار کر کہہ رہی تھی کہ جاگو جاگو جاگو، دیکھو یہ ہونے والا ہے. مگر آپ خواب غفلت سے بیدار نہیں ہونا چاہتے تھے، کیونکہ مخالفین مجلس یہ پروپیگنڈا کر رہے تھے، ارے یہ جذباتی تقریر کر رہا، یہ ڈرا رہا ہے.
مجھے اچھی طرح یاد ہے کہ مہاراشٹرا کے الیکشن میں ممبئی میں نے اپنی تقریر میں کہا، یاد رکھو تم اس وقت بیدار ہوگے جب تمہاری درگاہوں، خانقاہوں اور مساجد پر لا کر نوٹس لگا دی جائے گی کہ یہ وقف پراپرٹی نہیں ہے، گورنمنٹ پراپرٹی ہے۔ مگر ہم اتنا آرام میں ہیں کہ ہم کو فکر ہی نہیں ہے۔